آپ ہیں دلبر میرے، دل ہے دیوانہ آپ کا، آپ ہیں دلبر میرے، دل ہے کس کس کا ہے؟ ذرا ایک ہاتھ ٹھنڈا بنا کے ذرا دلبر کی بارگاہ میں کہہ دے، آپ ہیں دلبر میرے، دل ہے دیوانہ آپ کا، آپ ہیں دلبر میرے، دل ہے سانس پر ہے اب ترانہ آپ کا، آپ ہیں دلبر میرے۔ بھائی اہل راولپنڈی، اہل اسلام آباد، توجہ کیجئے گا، میں یہ شعر اگر کسی گاؤں میں بھی پڑھ دوں تو وہ بھی سبحان اللہ بہت کہیں گے، ان کو جن کو علم یہ شاعری کا علم نہیں ہے، یہ سخنوری کا علم نہیں ہے، وہ بھی کہہ دیں گے سبحان اللہ۔ لیکن آج میں آزمانا چاہتا ہوں کہ میں کہاں آ گیا اور کہاں سنا رہا ہوں۔ آ سانس میں ہے آپ تو، ہر سانس میں بھی سانس ہے، سانس میں ہے آپ تو، ہر سانس میں بھی سانس ہے، آپ سانس میں ہیں آپ تو، ہر سانس میں بھی سانس ہے، سانس کا تو نام ہے، آپ کا، آپ ہیں دلبر میرے، بولیے، دل ہے دیوانہ آپ کا، آپ ہیں دلبر میرے، دل کے آنگن سجتی اب تو محفل آپ کی، دل کے آنگن میں ہے سجتی اب تو محفل آپ کی، دھڑکنوں میں ذکر ہوتا ہے روزانہ آپ کا، آپ ہیں دلبر میرے، دل ہے دیوانہ آپ کا، آپ ہیں دلبر میرے۔ شعر ہے، علماء کرام تشریف فرما ہے، اللہ کی ذات فرماتی ہے، اے محبوب آپ جب تک ان میں موجود ہیں ہم ان پہ عذاب نہیں کریں گے۔ آپ جو موجود نہ ہوں ہم میں تو ہم ہی نہ ہوں، آپ جو موجود نہ ہوں ہم میں تو ہم ہی نہ ہوں، آپ جو موجود نہ ہوں ہم میں تو ہم ہی نہ ہوں، یا نبی
نبی ممنون ہے اس پر زمانہ پکایا نبی ممنون ہے کون کون ہے یا نبی ممنون ہے اس پر زمانہ آپ کا آپ ہے دلبر اور میں نا کمبختے سے پہلا شعر پڑھ رہا ہوں کہ آئے تطہیر کو تم دیکھ لو پڑھ کے ذرا آئے جو بندہ ابداد نہ دے سکا وہ لگتا ہے اس قرآن کی آیت سے واقف نہیں ہے آئے تطہیر کو تم دیکھ لو پڑھ کے ذرا آئے تطہیر کو تم دیکھ لو پڑھ کے ذرا عزل سے جو پاک ہے وہ ہے کرانا کا عزل سے جو پاک ہے وہ ہے مر کے بھی حاکم ملی ہے پھر سے مجھ کو زندگی مر کے بھی حاکم ملی ہے پھر سے مجھ کو زندگی مر کے بھی حاکم ملی ہے زندگی میرے ملنے کو مجھ سے ملنے قبر میں تشریف لانا آپ ہے دلبر میرے دل ہے دل بر